بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد قال النبي عليه الصلاة والسلام من قال حين يسمع المؤذن أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد عبده ورسوله رضيت بالله ربا وبمحمد رسولا صلى الله عليه وسلم وبالإسلام دينا غفر له ما تقدم من ذنبه اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آج ہم ایک اور سنت کو جانیں گے جس کو اکثر مسلمان نے بھول ڈالا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں یاد کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس کو نشر کرنے کی توفیق عطا فرمائے حدیث ہے من قال حين يسمع المؤذن جس نے آذان کے بعد یہ دعا پڑھی آذان سننے کے بعد یہ دعا پڑھی کون سی دعا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله رضيت بالله ربا وبمحمد النبي وبمحمد رسولا وبالاسلام دينا میں گواہی دیتا ہوں اللہ تعالی کے سوا کوئی معبود برحق نہیں اور میں گواہی دیتا ہوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں میں راضی ہوں اللہ تعالی سے رب ہونے پر اور میں راضی ہوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول ہونے پر اور میں راضی ہوں اسلام دین میرا دین ہے میں اسلام کے دین ہونے پر راضی ہوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو یہ دعا پڑھے گا اذان سننے کے بعد ایک ہے اللہم رب ہذی دعوہ جو آپ نے اس سے پہلے جانی ایک یہ دعا ہے فرمایا غفر لہ ما تقدم من ذنبی اس کے تمام سگائے تمام چھوٹے گناہ معاف ہو گئے اللہ تعالی ہماری گناہوں کو مغفرت فرمائے اسی طرح ایک اور سنت ہے صحیح بخاری میں کان نبی علیہ السلام اذا آوا اذا فراشی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنے بستر مبارک پر آتے تھے تو اپنے احاطوں کو ملا دیتے پھر سورۃ الاخلاص سورۃ الناس اور فلق پڑھتے تھے اس کو ملاتے تھے اور پھر پھونکتے تھے پھر اپنے سارے مبارک سے شروع کرتے تھے چہرے مبارک پر اور سارے جسم کو پھیرتے تھے اللہ آپ کرے سورۃ الاخلاص سورۃ الناس اور فلق سورۃ الاخلاص والمعوذتین قبل النوم پھر پھونکتے تھے یہ دوسرے مرتبہ کرتے تھے پھر تیسرے مرتبہ کرتے تھے فعلت ثلاثا تین مرتبہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ کرتے تھے اللہ تعالی ہمیں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور عام کرنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ تعالی ہمیں سنتوں کے متبی بنائے اللہ تعالی ہمیں ہمارے کالج جو توحید سنت کا گہوارہ ہے توحید سنت کا ایک سر چشمہ ہے اللہ تعالی اس کی حفاظت کرے اور ترقی سے زیادہ مالا مال کرے اللہ تعالی ہمارے امید محترم اساتذہ کرام طلبائی کرام اور جو دوسرے نان نان کیا کہتے ہیں اس کو سٹاف نہیں نان نان ٹیچنگ سٹاف اللہ تعالیٰ ان کی بھی حفاظت کرے السلام علیکم